جناب اعلیٰ آپ دیکھ سکتے ہیں سارے لوگ جمعہ کی نماز ادا کر کے مسجد نبوی شریف سے باہر نکل رہے ہیں. الحمدللہ الذی اقمر خلقه على بحر تطیلا وفصل احکام جمعہ ہے. آپ لوگ کو ہماری طرف سے جمعہ بہت بہت مبارک ہو اور میں جا رہا ہوں جمعہ کی نماز ادا کرنے مسجد نبوی شریف. تو آپ لوگ ہمارے ویڈیو کے آخری تک بنے رہے گا. آج میں آپ لوگ کے ساتھ جمعہ کا اذان جمعہ کا خطبہ جمعہ نماز کے بعد کا خوبصورت مناظر شیئر کروں گا. تو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں فلاح خان مدینہ منورہ سے آپ لوگ کا ایک اور بلاگ میں خوش آمدید. آپ دیکھ سکتے ہیں سارے لوگ آ رہے ہیں جمعہ کی نماز ادا کرنے مسجد نبوی شریف ماشاء اللہ. اور یہ باہر کا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ. سارے لوگ جا رہے ہیں جمعہ کی نماز ادا کرنے مسجد نبوی شریف ماشاء اللہ. اور ابھی یہاں پہ ٹائم ہو رہا ہے 11:45. چلتے ہیں دیکھتے ہیں کہاں پہ جگہ ملتی ہے آپ کو. اور جناب اعلیٰ یہاں پہ فریم لگا ہوا ہے, یہاں پہ آپ کھڑے ہو کر کے فوٹو کلک کرائیں گے. مسجد نبوی شریف کا مینار, دونوں مینار آپ کو جو ہے فریم کے بیچ میں آ جاتا ہے. اور یہ آپ لوگ جو ہے کیا نام ہے باہر کا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ کا خوبصورت مناظر. اور یہاں پہ کبوتر دانہ کھا رہے ہیں ماشاء اللہ. جی آپ دیکھ سکتے ہیں کبوتروں کو لوگ دانہ ڈال رہے ہیں, دانہ کھا رہے ہیں ماشاء اللہ. یہ مدینہ شریف کے کبوتر. اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سارے لوگ آ رہے ہیں جمعہ کی نماز ادا کرنے مسجد نبوی شریف. یہ سامنے 333 نمبر گیٹ ہے, یہاں سے ہم اندر انٹر ہوئیں گے. فائنلی میں مسجد نبوی شریف کے صحن میں انٹر ہو گیا ہوں. آپ لوگ صحن کا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ, کتنا خوبصورت مناظر. مجھے یہاں پہ جگہ ملا ہوا ہے, جہاں نماز بچھا دیا. ابھی وہاں پہ دھوپ ہے, تھوڑی دیر بعد وہاں پہ جو ہے کہنا ہو ٹھنڈا ہو جائے گا. فائنلی میں مسجد نبوی شریف کے صحن میں پہنچ گیا. اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ میرے پیچھے کتنا رش ہے, کافی تعداد میں لوگ جمعہ کی نماز ادا کرنے مسجد نبوی شریف آئے ہیں. اور میں آپ لوگ کو دکھاتا ہوں اندر جانے کے لیے, دروازہ کلوز کر دیا گیا. آپ دیکھ سکتے ہیں اندر جانے کے لیے راستہ جو ہے کیا نام ہے, دروازے سارے کلوز کر دیے ہیں, اندر کھل ہو گیا. اور آپ لوگ باہر کا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ, کتنا خوبصورت مناظر ہے. کافی تعداد میں لوگ جمعہ کی نماز ادا کرنے مسجد نبوی شریف آئے ماشاء اللہ. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کتنا رش ہے. اور یہاں پہ حاجی صاحب بیٹھے, یہاں پہ مجھے جگہ ملی تھی. اور اس طرف ابھی دھوپ ہے, یہاں پہ جو ہے کیا نام ہے چھاں ہو گیا ہے. تو میں نے اپنی جگہ پہ حاجی صاحب کو بیٹھا دیا. اللہ تعالیٰ ان کا, اللہ تعالیٰ حاجی صاحب کا حج قبول فرمائے. اور آپ لوگ یہ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ, اذان سے ایک منٹ پہلے کا خوبصورت مناظر مسجد نبوی شریف کے باہر کا ماشاء اللہ. کافی تعداد میں لوگ جمعہ کی نماز ادا کرنے آئے ہیں مسجد نبوی شریف. آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ, کتنا خوبصورت مناظر ہے. آپ لوگ کو یہ جو سامنے پہاڑ نظر آ رہا ہے, یہ جبل وحد پہاڑ ہے. یہاں مسجد نبوی شریف سے 1 کلومیٹر کی دوری پہ 333 نمبر گیٹ سے آپ باہر نکلیں گے, سیدھا آپ کو جو ہے کیا نام ہے راستہ جاتا ہے جبل وحد پہاڑ پہ, جہاں اسلام کی دوسری جنگ ہوئی تھی. اس میں رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے چچا امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہید ہو گئے تھے, اور ساتھ میں 72 صحابہ کرام بھی وہاں پہ دفن ہیں. آپ لوگ مدینہ شریف آئے حج عمرہ کرنے تو آپ لوگ وہاں پہ ضرور جائیں زیارت کرنے. اور آپ لوگ باہر کا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ, اذان ہونے میں 1 منٹ باقی ہے. اور یہ سامنے آپ لوگ کو جو ہے پنکھا نظر آ رہا ہے, یہاں پہ پنکھا لگا دیا گیا ہے تاکہ اس میں سے جو ہے کیا نام ہے پانی کا فوارہ نکلتا رہتا ہے موسم ٹھنڈا کرنے کے لیے.
فضل بعض خلقه على بعض تفضيلا، وفصل أحكام شريعته في كتابه تفصيلا، وجعل سننه الكونية برهانا على قدرته ودليلا، فلن تجد لسنة الله تبديلا، ولن تجد لسنة الله تحويلا. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة مقر بها عقيدة وامتثالا وقيلا، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله شهادة من ارتضاه نبيا ورسولا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اتخذ نهجهم إلى ربه سبيلا. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم بوصية الله للأولين والآخرين. قال سبحانه في كتابه المبين قولا سديدا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. التقوى ميزان الكرامة ومجمع الفضائل ومفتاح البركات ومطية السائرين إلى رب العالمين. إخوة الإيمان، إن هذا الشهر المحرم هو مستهل العام ومختلفه ومشرق شمسه ومطلعه، وإننا حين نستهل العام الهجري بشهر الله المحرم لتعود بنا الذاكرة إلى حادثة حولت بوصلة الحضارة وأدارت إليها وجه الزمان، ألا وهي حادثة الهجرة النبوية الميمونة. خطت تلك الخطوات النبوية فخطت قصة حضارة غيرت مجرى التاريخ، بل كانت مقدمة له حين أرخ المسلمون بها، وكأنما قبلها قد التحف بظلام الجاهلية أو غاب في تلاهيك الزمان واختفى في مجاهله. فلا عجب أن يطرد بعدها التاريخ وتتسارع أحداث. لقد أرخ بها المسلمون منذ ريعان عمر هذه الأمة وبواكير نشأتها، فكان التأريخ بها من أسنى مفاخر هذه الأمة وأسمى مظاهر تميزها عن سائر الأمم، لما فيه من إحياء لذكرى حادثة هجرة نبيهم صلى الله عليه وسلم، واعتزاز بها بهوية أمتهم وأصالتها، واتصال بجذورها الممتدة في أعماق التاريخ الإنساني. أما قصة التاريخ الهجري معشر المؤمنين والمؤمنات، فإن الفاروق عمر رضي الله عنه حين شاور الصحابة رضي الله عنهم في التاريخ في حادثة من الحوادث زمن خلافته الراشدة، اتفقوا على أن يكون مبدأ التاريخ من عام الهجرة النبوية. فعن سهل بن سعد رضي الله عنه قال: ما عدوا من مبعث النبي صلى الله عليه وسلم ولا من وفاته ما عدوا إلا من مقدمه المدينة. المسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا محفوظا مصونا يا رب العالمين. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى. اللهم وفقهما لما فيه الخير والسداد ولما فيه خير البلاد والعباد. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأن تصلح لنا دنيانا الذي فيها معاشنا، وأن تصلح لنا آخرتنا التي إليك معهنا، وأن تجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله اكبر والله يعلم ما تصنعون. الحمد للہ جمعہ کی نماز ادا کر لیا اور آپ ہمارے پیچھے دیکھ سکتے ہیں لوگ جمعہ کی نماز ادا کر کے مسجد نبوی شریف سے باہر نکل رہے ہیں. میں آپ لوگ کو باہر کا خوبصورت مناظر آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں لوگ اندر سے جمعہ کی نماز ادا کر کے مسجد نبوی شریف سے باہر نکل رہے ہیں. اور آپ لوگ باہر کا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ کتنا خوبصورت مناظر ہے. اور یہاں پہ جمجم کا کولر رکھا ہوا ہے, لوگ یہاں سے پانی پی رہے ہیں. اس کے بعد میں آپ لوگ کو اور باہر لے کر کے چلتا ہوں, باہر کا خوبصورت مناظر آپ لوگ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور آپ لوگ یہ باہر کا خوبصورت مناظر دیکھ سکتے ہیں. لوگ اندر سے باہر نکل رہے ہیں. ماشاءاللہ کتنا خوبصورت مناظر ہے. اور آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں سارے لوگ جمعہ کی نماز ادا کر کے مسجد نبوی شریف سے باہر نکل رہے ہیں. ماشاءاللہ کتنا خوبصورت مناظر ہے. امید کرتا ہوں ہماری ویڈیو آپ لوگ کو پسند آئی ہوگی. تو ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, کمنٹ کر کے اپنا اظہار کر سکتے ہیں. پھر ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.